قرآن سے تجھے صرف اتنا سروکار ہے کہ جب تیرے بوڑھے کی روح اٹکی تو تو سورہ یاسین لے کے بیٹھ گیا کہ میں اس کی تلاوت کروں اور اس کی روح آسانی سے نکل جائے. وہ کہتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کی روح آسانی سے نکلتی ہے, سورہ یاسین کا مرنے والے کو فائدہ پہنچتا ہے, مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن کہتے ہیں مجھے افسوس اس بات سے ہے کہ اس قرآن سے بھی تو نے مرنا ہی سیکھا, کاش اس قرآن سے جینا سیکھ لیا ہوتا. یہ کتاب زندگی ہے, یہ کتاب حیات ہے.